ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. کیا پارلیمانی کمیٹیاں اس وقت نگران وزیراعلیٰ بنا سکتی ہیں؟ آئین اور قانون اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ جانتے ہیں ممتاز ماہر قانون اظہر صدیق سے. جی سر بتائیے گا اس حوالے سے. کیا جی الیکشن کمیشن ابھی آزاد اور خود مختار الیکشن کرانے میں مجھے تو نہ بری طرح ناکام نظر آیا ہے. اس سے قبل خط لکھا تھا کہ پارلیمانی کمیٹی کا استحقاق ختم ہو چکا ہے. پارلیمانی کمیٹیاں اسمبلیاں ختم ہو گئی تھی صوبائی اسمبلی 31 مئی کو, تو 3 دنوں کے اندر اندر بن کے فیصلہ کرنا تھا. آج پارلیمانی کمیٹیوں کی طرف سے جو نام تجویز کیا گیا یہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے, دوست محمد کا صاحب کا وزیر اعلیٰ کے پی کے لیے. اس کے علاوہ آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 پر بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا. جو آپ نے نمائندے منتخب کر رہے ہیں, وزیر منتخب کر رہے ہیں, ان پہ آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 کا اطلاق ہوگا, چونکہ انہیں وہی ذمہ داریاں ادا کرنی ہیں جو آپ کے وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ, منسٹرز, ان سب نے کرنی ہیں. اور الیکشن کمیشن کو اب یہ کہا گیا ہے کہ سردار دوست محمد صاحب کی, جسٹس ریٹائرڈ دوست محمد صاحب کی جو تعیناتی ہے بس بحثیت چیف منسٹر کے پی کے, وہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے. یہ کام اب جو 3 دنوں کے بعد 4 جون اور 5 جون تک, جو آج کی تاریخ تک, یہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا تھا, نہ کہ پارلیمانی کمیٹی نے. اب جو کہ پارلیمانی کمیٹی نے کر دیا ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. اب بھی جو باقی جو صوبے ہیں, صوبہ پنجاب اور بلوچستان, یہاں بھی پارلیمانی کمیٹی کا رول ختم ہو چکا ہے. ان کی تعیناتی بھی الیکشن کمیشن نے کہہ رہی ہے. اس لیے الیکشن کمیشن کو کہا کہ یہ سارا پروسیس آئین کے آرٹیکل 224 اور 62 اور 63 کو سامنے رکھتے ہوئے, 218 کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے پاس لے اور یہ جو تعیناتی کی گئی ہے اس کو قلعدم قرار دے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے.